Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. بس اللہ نے مجھے ہمت دی, اللہ نے مجھے مولانا سید خان صاحب ملا دیے تھے, انہوں نے بھاگ گیا تھا یا میں مقابلے پہ آ گیا تھا. میں نے زندگی بھر مقابلہ نہیں کیا, الزام کا جواب نہیں دیا, اعتراض پر اعتراض نہیں کیا, رد عمل نہیں کیا, چپ کر کے ہار مان کے پیچھے ساتھ نہیں چھوڑا, قافلے سے نہیں بچھڑا. میں اللہ سے بہت رو رو کے مانگا, یا اللہ مجھے کچھ نہیں چاہیے, نہ ممبر نہ سٹیج نہ شہرت, اس قافلے کا ساتھ چاہیے. میں اس سے بچھڑنا نہیں چاہتا, ہر قیمت میں میں اس قافلے کو پانا چاہتا ہوں, میں اسے کھونا نہیں چاہتا. بہت میں نے اللہ سے مانگا, جو میرے اوپر ایسے حالات آئے کتنا پانی بول کے اپنوں کی طرف سے اس قدر بس اس مالک نے یہ کرم کیا, ایک مجھے بچھڑنے سے بچا, ایک مجھے رد عمل سے بچا. میں ہر شدت اور سختی میں نرم رہا, جو جتنا برا کرتا تھا میں اتنا اس سے اچھا ہو کر ملتا تھا. مجھے پتا ہوتا تھا کہ یہ کیا کر رہا ہے میرا, لیکن میرے چہرے پہ بل نہیں, شکن نہیں, ملنا ہنسی سے خوش ہو کر استقبال کرنا, اکرام کرنا, جو میرے بس محبت تو ختم ہو جاتی ہے, وہ تو بس میں نہیں ہے. لیکن اللہ نے ایسا فضل فرمایا, بہت ہی کرم کیا. تو میں اس لیے نہیں سنا رہا ہوں کہ میں اپنے بڑھ, تم میرے سب اولاد و بچے ہو, صرف تمہیں سبق کے لیے بتا رہا ہوں کہ حالات آتے ہیں, نہ منفی ہونا ہے نہ رد عمل کا شکار ہونا, نہ کسی کو آگے بڑھتا دیکھ کر حسد کرنا. دنیا میں یہ دین بہت زیادہ شیطان منفی جذبے لاتا ہے, بہت زیادہ غلط چیزوں کی طرف لے جاتا ہے. تھوڑی سی زندگی ہے, مر جانے والے کی کیا بڑائی اور کیا چھوٹائی ہے. چھوٹے بن کے چلو گے اللہ تمہیں, لوگوں کے دلوں میں تمہاری محبت پیدا کر دیں گے, اور اپنی بارگاہ میں تمہیں اللہ تعالیٰ قبولیت بخشے گی. لوگوں سے صلہ, لوگوں سے امید ختم کر. اللهم اقذف في قلبي رجاءك واقطع رجائي عن سواك حتى لا ارجو احدا غيرك. دعا مسنون, اے اللہ سب سے میری امیدیں کاٹ کے اپنی ذات کے ساتھ لگا دے, کہ تیرے سوا میری نظر اور کسی پر نہ جائے, میری نظر صرف تیرے اوپر. خالد بن ولید کو جب معزول کیا حضرت عمر نے جنگ یرموک میں, تو فرمایا اگر آج میں عمر کے لیے کرتا ہوتا تو میرے اوپر لازم تھا کہ میں میدان چھوڑ کے گھر چلا جاتا, لیکن میں تو اللہ کے لیے کر رہا ہوں, تم گوار ہو, آج کے بعد کوئی منصب قبول نہیں کروں گا اور پہلے سے زیادہ جان مار کے دکھاؤں گا. تاریخ کا منفرد کردار اور منفرد شخصیت, سیف اللہ کا ٹائٹل ہو اور تلوار نیام میں ڈال دی جائے اور بظاہر کوئی جرم بھی نہ ہو, پر اس کو سہ کر ساتھ دے کے دکھایا جائے. میرے اوپر جب بھی سنگین حالات آتے تھے میں خالد ابن ولید کو سامنے رکھتا تھا, ہمیشہ میں نے ان کی شخصیت کو سامنے رکھا. پہلے امارت سے ہٹایا, پھر میدان سے واپس ہو جائے. کیا حکمت تھی, تو عمر بن خطاب ہیں, جانتے ہوں گے. بس ایک جملہ آ کر مدینے کہا, عمر تو نے میرے ساتھ انصاف نہیں, بس ایک جملہ, ایک. پھر لبسی بھی 56 سال کی عمر میں انتقال ہو گئے, زیادہ عمر بھی نہیں پائی. اور ان پر بنو مخزوم کی عورتیں نوحہ کر رہی تھیں, نوحہ تو بنا ہو چکا تھا, لیکن جب حضرت عمر نے سنا تو فرمایا, خالد جیسے پر نوحہ کرتی ہیں تو کر لیں. اور پھر فرمایا کرتے تھے بعد میں, میں نے خالد کو پہچاننے میں خطا کھایا. اور
مرض الموت میں فرمایا چند صحابہ اگر آج ابو عبیدہ ہوتے تو میں انہیں امارت دے کے چلا جاتا، اگر آج خالد ہوتا تو میں ان کو امارت دے کے چلا جاتا. بہت بڑا کردار ہے تاریخ کا خالد بن ولید، بہت بڑا کردار. پیچھے ہٹنا سیکھو، آگے بڑھنے کا پیچھے ہٹو، پیچھے ہٹو، اللہ آگے بڑھا، پیچھے آگے بڑھنا، اللہ کے تعلق میں آگے بڑھنا مطلوب ہے. اور لوگوں میں محبت بھی اس سے ہم مستغنی نہیں ہیں. فجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون. ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں اللہ لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت ڈال، اور اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں وجعل لی لسان صدق فی الاخرین، اللہ میرا نام اچھا بلند رہے. اس کی طلب کوئی ریا نہیں ہے، اخلاص کے منافی نہیں ہے، لیکن اس کے لیے تدبیریں، تدبیروں سے کون نہیں ایسا ہوتا، وہ اوپر والا کرتا ہے تو بولتا ہے. منفی نہ ہو، منفی نہ بنو، منفی نہ بنو، اور ہر منفی پر مثبت ہوتے جاؤ، مثبت ہوتے جاؤ، مثبت ہوتے جاؤ، مثبت ہوتے جاؤ. اللہ تعالیٰ تمہارے لیے عزت کے، محبت کے راستے کھول دے، تمہیں محمود بنا کے اٹھائے گا. کمیاں لوگوں کی مت دیکھو، نہ اپنوں کی نہ غیروں کی، خوبیاں دیکھو، خوبیاں دیکھو، خوبیاں دیکھو. ابن مسعود سے ایک شخص نے کہا آپ کی محفل میں بیٹھنے والا فلاں نوجوان شرابی ہے. فرمایا اس کے ایک عیب کی وجہ سے باقی خوبیوں کو نظر انداز کیسے کرتے، میں نہیں اسے اٹھاؤں گا اپنی مجلس. لوگوں کی کمیوں میں خوبیاں تلاش کرنے کی عادت ڈالو، عادت تو تمہیں ناچنے والی کی بھی قدر اللہ نصیب فرما دے گا. انسان بطور انسان قابل قدر ہے، تمہارے جذبات ٹریول کریں. اپنے سینوں میں نفرت مت لاؤ، نہ مذہبی بنیاد پر، نہ کسی کی نافرمانی کی بنیاد پر. اپنے سینوں کو کھلا، بر صغیر کی تاریخ، اللہ میں مجھے بڑے بول سے بچا، اللہ مجھے بڑے بول سے بچا، اللہ مجھے بڑے بول سے بچا. بر صغیر کی تاریخ کا پہلا واقعہ ہے کہ طوائفوں نے مدرسے میں آ کے کھانا بھی کھایا، اور طوائفوں کے جو ہوتے ہیں لوگوں کو کنجر کہتے ہیں. میں لوگوں کی نقل کر رہا ہوں، میں ناقل ہوں، میری زبان سے کبھی یہ لفظ نہیں نکلتا. میں نے سب کی ضیافت کی، پورے ہمارے تلمبے میں جو بازار حسن ہے ان کے مردوں کو، ان کی عورتوں کو، ان کی بچیوں کو. مدرسے میں نیچے ہال ہے، ہمارے بیسمنٹ ہے، وہ کنات لگائی، ایک طرف ان کے مردوں کو، ایک طرف ان کی عورتوں کو، سب کو بٹھا کر کھانا کھلایا. یہ بر صغیر کی اوساط علمیہ میں پہلا واقعہ ہوگا انشاءاللہ کہ طوائفوں کو مدرسے میں بٹھا کے باعزت طریقے پر کھانا کھلایا. تو ان کے ایک چودھری ہے سے بات کی، میرا کلیجا پھاڑ گیا. کہنے لگا بدکاراں نو ہاں نہ لایا ہی بڑی مہربانی. ساری زندگی کنجر ہی سنی دے رہے، بدکاراں نو ہاں نہ لایا ہی تیری بڑی مہربانی. میں کہا میرا اصول ہے، یہ ایک جملہ میرا سب کچھ اصول کر. وہ اتنے خوش، اتنے خوش. دوسرا ہے کنجرو اور رنڈیو اور کنجریو، یہ بھی راستہ ہے. میں تمہیں کیا بتاؤں طوائف کتنی مظلوم ہے، میں تو قریب ہو کے دیکھا ہے، میری آہیں ہچکیاں رکتی نہیں. کب سے عورت کی عزت سے کھیلا جا رہا، کون اپنے جسم کو بیچتا ہے؟ انسانی نیچر ہی نہیں کوئی اور اپنے جسم کو روزانہ بیچنے کے لیے بازار میں لے آئے. لیکن انہیں نچانے والے میاں صاحب ہیں، چودھری صاحب ہیں، راجہ صاحب ہیں، مہر صاحب ہیں، جنرل صاحب ہیں، ان کے وائٹ کالر پہ کوئی داغ نہیں، لیکن اس کے ماتھے پہ طوائف کا داغ لگا ہے. شاید
بہت سے بھی دھلنا پایا. میں نے تو ان میں اللہ کو پایا ہے. نفرت کوئی راستہ نہیں ہے. ہمارا دیندار طبقہ انتہائی غلا شعوری نفرت کا شکار ہے. جس سے اختلاف کرتا اس سے نفرت شروع کر دیتا. جس سے وہ پر ان کی عورتوں کا پیغام ہے کہ ہم نے ملنا ہے مولانا صاحب کو. اوفو میں گیا وہاں ناچنے والی بچیاں ساری پچھلے 7-8 سال سے وہاں تعلیم میں نے شروع کروائی ہوئی. کوئی اصول تو ہے نہیں. وہاں تو بڑے اصول ہیں میں یہ ہو یہ ہو یہ ہو وہ ہو. دیکھیں ایمرجنسی میں تو سارے اصول ہٹانے پڑتے ہیں. پچھلے 8 سال سے وہاں میں نے تعلیم شروع کروائی ہوئی ہے. جمعے کے دن ایک ساتھی جاتا ہے اور وہاں وہ ساری اکٹھی ہو جاتی ہیں تو ان میں تعلیم ہوتی ہے. آدھا گھنٹہ کلمہ ٹھیک کو کروایا, نمازیں سکھائیں, وضو بتایا, طہارت بتائی, غسل بتایا, جو وہ کر رہے ہیں. اور کتنی بچیوں نے توبہ کر کے شادیاں کر کے گھر بسا لیے اور جو اس وقت ہیں ان کی ایسے جھولیوں تھی کہ یار کوئی دے دے جو ہماری عزت کا رکھوالا بن جائے اور ہم یہ پیشہ چھوڑ دیں. ان کے 8-8 آنسو ہیں. کوئی ہمیں پناہ دے دے تو ہم یہ پیشہ چھوڑ دیں. برے سے برے میں بھی ایمان والا نا اللہ اس کے اندر بستا ہے. کہیں نہ کہیں اللہ بستا ہے. ایک ساتھی نے کہا میرا دل کتنا دفعہ اس جملے پہ رو چکا ہوں. کہنے لگا انہاں مولویاں ساڈے کول ساڈا اللہ کھو لیا. مولویاں نے ساڈے کول ساڈا اللہ کھو لیا. کیا مہربان ہے اللہ اور کیا شدت ہے خطابت میں. اللہ سے دور ہی کر دیا, دور کر دیا اللہ تعالیٰ سے. آس دلانا ہمارا کام تھا. تمہیں تو آس ہی مٹا دی لوگوں کی. تو میرے عزیزو اس معاشرے کے مثبت فرد بنو. چاہے تم دکان پہ بیٹھے ہو, میرے نزدیک تم دکان پہ بیٹھے ہو یا بخاری کے سامنے بیٹھے ہو, اگر تم یہاں وہاں دونوں جگہ اللہ کو راضی کر کے چل رہے ہو تو اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں تمہارے مقام میں کوئی کمی نہیں, تمہارے مرتبہ میں کوئی کمی نہیں.